أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيديه فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. موزا سامعین، کتاب الایمان یعنی ایمانیات سے متعلق سلسلہ دروس ہمارا جاری ہے. پچھلے درس میں ہم اس بات پر گفتگو کیے تھے کہ ایمان گھٹتا ہے اور بڑھتا ہے، اور اس سلسلے میں قرآن کریم نے قرآن کریم سے کئی دلائل کو پیش کیا، اور یہ بات بتائے تھے کہ قرآن میں مزید دسیوں دلیلیں ہیں جو اس بات پر دلالت کرتے ہیں کہ ایمان گھٹتا بھی ہے اور بڑھتا بھی ہے. آج باذن اللہ تعالیٰ آج کے درس میں احادیث جو دلالت کرتے ہیں کہ ایمان گھٹتا بھی ہے اور بڑھتا بھی ہے. پہلی حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ راوی ہیں اس کے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من رأى منکم منکرن فلیغیرہ بیدی، تم میں سے کوئی بھی برائی دیکھے تو اسے ہاتھ سے روکے، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِ، اگر ہاتھ سے نہ روک سکیں یا طاقت نہ ہو ہاتھ سے روکنے کی تو زبان سے روکے، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِ، اور اگر زبان سے بھی نہ روک سکیں تو دل میں برا جانے، اور یہ ایمان کا سب سے کم تر حصہ ہے. تو حدیث ایمان کا سب سے کم تر حصہ ہے، اور اعمال میں درجات بتائے گئے اس میں، یعنی سب سے بڑا درجہ برائی کو روکنے کا ہاتھ سے ہے، اس کے بعد کا درجہ ہے زبان سے، پھر اس کے بعد کا درجہ ہے کہ دل میں برا جانے، یہ کم از کم ایمان کا درجہ ہے. اگر کوئی انسان اس کے سامنے برائی ہو رہی ہے اور دل میں برا نہیں جانتا ہے تو یہ ایمان کا حصہ نہیں ہے، بلکہ ایمان کا سب سے لو کم تر حصہ، اگر برائی ہو رہی ہے تو دل کھٹکے، دل برا جانے کہ یہ برائی ہے. تو یہ ایمان اعمال میں جس طرح درجے ہیں، یہ دلالت کرتے ہیں کہ ایمان میں بھی ویسے ہی درجے ہیں. جب اعمال میں درجے ہوں گے تو ایمان میں بھی درجے ہوں گے. ظاہر سی بات ہے، جو عمل بڑا عمل یعنی اونچے درجے والا عمل کرے گا تو اس کا ایمان زیادہ ہوگا، جو اس سے کم تر درجے کا عمل کرے گا اس کا ایمان اس سے کم ہوگا، اور جو سب سے نیچے تیسرے درجے کا عمل کرے گا تو اس کا ایمان تیسرے درجے پر ہوگا. جس طرح اعمال کم ہوں گے ویسے ایمان بھی کم ہوگا. جب ایمان کم ہوگا تو سیدھی سی بات ہے، جب ایمان گھٹتا ہے تو ایمان بڑھتا بھی ہے. جو چیز گھٹتی ہے، یہ عام اصول ہے، جو چیز گھٹتی ہے، جو چیز کم ہوتی ہے وہ چیز بڑھتی بھی ہے، یہ ایک عام اصول ہے. دوسری دلیل، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان قریب ایسے برے جانشینوں کا ظہور ہوگا جو اپنی کہی بات کے خلاف کام کریں گے، اور جو کریں گے اس کا حکم نہیں دیں گے. ایسے لوگ آئیں گے، پیشن گوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، ایسے لوگ آئیں گے جو کہیں گے مگر کریں گے نہیں، یا اس کا حکم نہیں دیں گے، یا پھر اپنی کہی ہوئی بات کے خلاف عمل کریں گے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے. وہی عذاب دیا جا رہا تھا جن کی زبانیں
زبانوں کو عذاب دیا جا رہا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا کہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے تھے مگر عمل نہیں کرتے تھے. یہ بہت بڑا المیہ ہے. آج ہر مسلمان کہتا ہے, عام مسلمان بھی کہتا ہے, حالات پہ گفتگو کرتے کھڑے تو حالات پہ تین تین گھنٹے بات کرے گا. آج کل مسلمانوں کے اخلاقیات ایسے ہیں, عمل ایسے ہیں, ایسے ہیں, مسلمان سیدھے نہیں ہیں وغیرہ. خود کا عمل کہیں گے بہت کچھ مگر عمل نہیں کریں گے. یہ مسلمانوں کی آج بالکل مسلمانوں کی صفوں کی حالت یہی ہے آج. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فمن جاہدہم بیدی فہو مؤمن, جو ان کے ساتھ جہاد کرے گا یعنی اپنے ہاتھ کے ساتھ جہاد کرے گا, روکے گا ان کو. فمن جاہدہم بیدی, جو اپنے ہاتھ کے ذریعے سے جہاد کرے گا, روکے گا ان کو, فہو مؤمن, وہ مؤمن ہے. ومن جاہدہم بلسانہ فہو مؤمن, اور جو زبان سے جہاد کرے گا وہ بھی مؤمن ہے. جہاد کی قسمیں ہیں, جہاد بالقلم, جہاد باللسان, جہاد بالسیف, تلوار سے بھی جہاد ہے, زبان سے بھی جہاد ہے, اور قلم سے بھی جہاد ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ومن جاہدہم بقلبہ فہو مؤمن, جو دل سے جہاد کرے, مطلب برائی ہو رہی ہے اس کو برائی سمجھے. دیکھیں ایک حدیث ہے, سیٹ کر بتاتا ہوں میں آپ کو سمجھانے کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آکل الربا و مکلہ, سود کھانے والا, سود کھلانے والا, اس میں گواہی بننے والے اور اس میں لکھنے والے, سب کے سب برابر ہیں, سب کے سب گناہ میں برابر ہیں. امام البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے آگے فرمایا کہ دیکھنے والا بھی, مطلب دیکھ رہا ہے کہ یہ عمل ہو رہا ہے مگر دل میں برا نہیں جان رہا ہے, تو وہ بھی اس میں برابر ہو گیا, شریک ہو گیا سود کے معاملے. تو ایسے ہی اگر کسی کے سامنے برائی ہو رہی ہے, وہ برائی کو کچھ برا نہیں سمجھتا ہے, عام ہو گیا ہے رواج, اب ابھی طبیعت کا مزاج کیا بنا ہے لوگوں کا, یہ ہوتے ہی رہتا ہے. اور اس سے بڑا المیہ یہ ہے آج مسلمانوں کا, برائی کو برائی نہیں سمجھتے, برائی کو برائی نہیں سمجھ رہے, گناہ کو گناہ نہیں سمجھ رہے, عام رواج ہو گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ومن جاہدہم بقلبہ فہو مؤمن, جو دل سے جہاد کرے وہ بھی مؤمن ہے. وليس وراء ذلك من الايمان حبۃ خردل, پھر آپ نے فرمایا, اور جو ان سے دل کے ساتھ بھی جہاد نہیں کرے گا یعنی دل میں برا بھی نہیں سمجھے گا, اس میں رائی برابر ایمان نہیں ہے, رائی برابر ایمان نہیں ہے. یعنی سمجھیں اوپر والی حدیث جو میں نے ذکر کی تھی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, اسی سے ہم معنی اور اسی کی مزید شرح جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں فرمایا. تیسری دلیل, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ایک عام حدیث ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو دین اور عقل دونوں اعتبار سے ناقص قرار دیا, کہ عورتوں میں نقص ہے, دین میں بھی نقص ہے اور عقل میں بھی نقص ہے. تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول عورتوں کا نقصان دین اور نقصان عقل کیا ہے, اور اس سے پہلے ایک بات ذہن میں رکھیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا کہ عورتیں دین میں نقص ہے, کمی ہے عقل اور دین کے لحاظ سے, تو اس کا مطلب یہ نہیں نعوذ باللہ کہ عورتوں کی حجو بیان, برائی بیان کی جا رہی ہے, نہیں, بلکہ عورتوں کی فطرت اور مزاج کو یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے اس حدیث میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اما نقصان العقلی فشہادت امرأتین تعدیل شہادت شہادت رجل فہذا نقصان العقلی وتمکث اللیالی ما تصلی وتفطر فی رمضان فہذا نقصان الدین. آپ نے فرمایا, عقل کی کمی, عقل کی کمی تو یہ ہے کہ دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کی گواہی کے برابر ہے, اور اس میں یہ بھی علم رہے کہ ہر مقام پر نہیں ہے, ہر مقام پر
نہیں ہے. کچھ مقامات ایسے ہیں جہاں پر صرف عورت کی گواہی چلتی ہے. جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک صحابیہ کالی خاتون آ کر صحابی اور ان کی اہلیہ سے کہا تھا, شادی ہو گئی تھی, بچے تھے ان کو اولاد, آ کر کہا انی ارضعتکما, میں نے تم دونوں کو دودھ پلایا ہے, میں نے تم دونوں کو دودھ پلایا. ان کو علم نہیں ہے, میاں بیوی تھے, تو اس اعتبار سے جب دونوں کو دودھ پلائی ہے تو دونوں کا رشتہ کیا ہو گیا؟ کیا رشتہ ہوا؟ رضائی بھائی بہن. رضائی بھائی بہن رشتہ جائز نہیں, حرام ہے نکاح. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب بات لائی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ حق ہے, یہ جو عورت کہہ رہی صحیح بات ہے. یعنی ایک عورت کی گواہی اس باب میں لی گئی باقاعدہ طور پر. حدیث کو لینے میں ایک عورت کی گواہی لی گئی, اس کی روایت کو لی گئی حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں. کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دادی کو چھٹا حصہ دیا ہے. تو دیگر کئی امور جہاں پر ایک عورت کی گواہی لی جاتی ہے, کچھ امور میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عام طور پر جو ان کی طبیعت ہے, مزاج ہے, اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عقل کی کمی یہ ہے کہ دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کی گواہی کے برابر ہے, یہ عقل کی کمی ہے. اور دین کی کمی کیا ہے؟ عورتیں ہر ماہ ایام ماہرے کی وجہ سے کچھ دن نماز سے ترک رکی رہتی ہیں, اور اسی طرح ماہ رمضان میں روزے چھوڑ دیتی ہیں. تو کہا کہ یہ دین کی کمی ہے, یہ دین کی کمی ہے. ان ایام میں تو ان پر روزے فرض نہیں ہیں, ان ایام میں ان پر نماز بھی فرض نہیں ہے, تو اس اعتبار سے یہ دین کی, اس کے مقابل مرد کی نمازیں ان 7 دنوں میں مرد کی نمازیں چلتی ہیں. اور اسی طرح ماہ رمضان میں مرد کیا کرتے ہیں؟ روزے بھی رکھتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دین کی کمی اور یہ عقل کی کمی. اب اس حدیث سے ایمان کی کمی اور زیادتی کا کس طرح سے ہم دلالت کریں گے؟ اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہوا کہ عمل میں کمی بیشی کی وجہ سے دین و ایمان میں, عمل میں کمی بیشی ہو تو ظاہر سی بات ہے دین میں اور ایمان میں کمی بیشی ہوتی ہے. اس پر, اس حدیث پر امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے باب بھی قائم کیا, عنوان بھی قائم کیا ہے کہ الایمان طاعات میں کمی کے باعث ایمان میں کمی ہوتی ہے. اگر اطاعات میں کمی ہو تو ان کے ایمان میں بھی کمی ہوتی ہے. مزید ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, اس میں آپ فرماتے ہیں لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مؤمن, زانی جب زنا کرتا ہے تو وہ مومن نہیں ہوتا, چور جب چوری کرتا ہے تو وہ مومن نہیں ہوتا, اور شرابی جب شراب پیتا ہے تو وہ مومن نہیں ہوتا. مطلب کیا ہے؟ ایمان سے نکل گیا وہ. اس کی صحیح شرح یہ ہے, جو صحیح قول کے مطابق شرح یہ ہے, ایمان ایک کامل نہیں ہوتا, مکمل ایمان اس کے اندر اس وقت نہیں ہوتا. شرابی جب شراب پیتا ہے, مومن توحید پرست مومن ہے, شراب پیتا ہے تو مکمل ایمان نہیں ہوتا اس کا. چور جب چوری کرتا ہے, مومن ہے چور, توحید پرست ہے, تو چوری کرتے سمے ایمان کا نقص آ جاتا ہے, یہاں پہ کامل ایمان نہیں ہوتا ہے. ایمان کی کمی کی وجہ سے یہ کیا کر رہا ہے؟ چوری کر رہا ہے. زانی ایمان کی کمی کی وجہ سے زنا کر رہا ہے. ایمان کی کمی, یہاں پر ایمان کا اس کے اندر نقص آ گیا. تو اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ ایمان میں کمی اور بیشی, کمی بیشی ہوتی ہے. اور امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو قائم کرنے سے اوپر باب باندھا ہے, باب الدلیل علی زیادت الایمان و نقصانہ, باب اس بات کی دلیل کہ ایمان زیادہ اور کم ہوتا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا, ایمان کے لحاظ سے سب سے کامل وہ مومن ہے جو ان میں اخلاق کے اعتبار سے اچھا. تو حدیث سے معلوم ہوا وہ تمام احادیث جو اس سے متعلقہ احادیث ہیں اس بات کا ثبوت ہے کہ ایمان میں کمی اور بیشی ہوتی ہے, بلکہ یہ کہہ لوں میں مزید
اس باب میں بے شمار حدیثیں ہیں جو یہ دلالت کرتی ہیں کہ ایمان گھٹتا ہے اور ایمان بڑھتا ہے. واضح دلیل اس میں کہ اہل جنت جنت میں ہوں گے، اہل جہنم جہنم میں ہوں گے. اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ ہر اس، یا یہ حدیث میں ہے کہ ہر اس آدمی کو نکالا جائے گا جس کے دل میں رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان، رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان. اب ذہن میں یہ رہیں، عموماً ایک عام اصول ہے، اصول یہ ہے کہ شریعت میں جو فضائل بیان کیے گئے ہیں وہ فضائل مسائل کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ایمان کیسا، کون سا ایمان؟ کلمہ توحید کا زبانی اقرار نہیں، اس کے شروط، اس کے تقاضے. وہی مومن ہے جو توحید پرست صحیح معنی میں، جس کے اندر، جس کے دل میں مکمل توحید ہے، توحید پرست ہو آدمی، اسی آدمی کو جہنم سے نکالا جائے گا. اور توحید یہ ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو جہنم سے نکال سکتا ہے. اگر توحید اس کی بگڑی، خراب ہے، تو صحیح معنی میں اس نے توحید قبول نہیں کیا، تو اس کے اعمال کتنے بھی ہو یا اس کے زندگی میں شرک داخل رہا اور شرک پر اس کی وفات ہوئی، اس کے پورے اعمال رائے گا، بیکار ہو جائیں گے، سب برباد ہو جائیں گے. تو جتنے فضائل ہیں، فضائل پر جانے سے پہلے یہ ذہن میں رکھ لیں کہ فضائل مسائل کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ہاں، مومن داخل ہو جائے گا، جو کلمہ کہے گا لا الہ الا اللہ وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. کیسے کہے گا، کیسے کہے گا؟ اس کے شروط ہیں، باقاعدہ طور پر علماء نے آج ذکر کیے. تو عقائد جو فضائل کا معاملہ ہے وہ مسائل کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اسی طرح سے صحابہ کے بھی اقوال اس سلسلے میں لے لیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ دعا کرتے تھے اللہ تعالیٰ سے، اے اللہ ہمارے ایمان میں اضافہ فرما، اے اللہ ہمارے ایمان میں اضافہ فرما. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، ابو الدرداء رضی اللہ عنہ بھی یہ کہا کرتے تھے کہ ایمان میں کمی بیشی ہوتی ہے. یہ صحابہ کے اقوال، صحابہ کے آثار ہیں. مزید معاذ رضی اللہ عنہ اپنے ساتھیوں سے کہتے تھے کہ آؤ ایمان کی باتیں کر کے ایمان بڑھائیں، آؤ ایمان کی باتیں کر کے ایمان بڑھائیں. تو نصیحت جب ہوتی ہے، دین کی باتیں جب ہوتی ہیں، وعظ جب ہوتا ہے، تو ایمان میں انسان کی، ایمان کی کیفیت کیا ہو جاتی ہے؟ بڑھ جاتی ہے، اونچی ہو جاتی ہے. حضرت حنزلہ رضی اللہ عنہ یہی کہتے تھے کہ حنزلہ منافق ہو گیا. ایک مرتبہ کہنے لگے، جب پوچھا گیا کیا بات ہے، کہتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں، مجلس میں ہوتا ہوں تو ایمانی کیفیت ہی کچھ اور ہوتی، گھر جاتا ہوں بیوی بچوں میں مشغول رہتا ہوں تو وہ کیفیت نہیں ہوتی ہے جو کیفیت درس میں آپ کے واعظ و نصیحت میں ہوتی ہے، آپ کی مجلس میں ہوتی ہے، آپ کی محفل میں ہوتی ہے. تو یہ سب دلالتیں ہیں، اور خود انسان کے اعمال بھی. یہاں پر نماز پڑھے ہیں سب لوگ، یہ دلیل ہے اس بات کی کہ ہمارا ایمان، ایمان کی زیادتی کی دلیل ہے کہ ہم نماز کے لیے آئے، مسجد آئے. اب جو لوگ مسجد کے لیے نہیں آئے ان کے ایمان کی کمی کی دلالت ہے، جو نماز نہیں پڑھے ان کے ایمان کی کمی کی دلالت ہے. یہ ہمارے اصحاب رسول تھے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تھے، جن کا واضح طور پر یہ عقیدہ تھا. اور بے شمار عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ وہ فرماتے ہیں، جس بندے کے اندر امانت کی کمی ہو سمجھو کہ اس کے اندر ایمان کی کمی ہے. جس کے اندر امانت کی کمی ہے اس کے اندر ایمان کی کمی ہے. عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرمایا، ایمان میں فرائض، شرائع، حدود، سنن، تمام چیزیں داخل ہیں. جو اس نے پورا کیا اس نے ایمان کو پورا کیا، اس میں سے جو اس میں سے کمی کی اس نے ایمان کو پورا نہیں کیا. حقوق اللہ کے حقوق بھی ہیں، بندے کے حقوق بھی ہیں. اگر کوئی اللہ کے حقوق میں پرفیکٹ ہے، بندے کے حقوق میں کمی پیشی کرتا ہے، بیوی کے ساتھ سلوک صحیح نہیں ہے، بچوں کے ساتھ، بچوں کی تربیت صحیح نہیں کرتا، بچوں کو کھلاتا پلاتا نہیں ہے، تو سمجھیں کہ اس کے اندر ایمان کی کمی ہے. کوئی ادھر حقوق و عباد میں پرفیکٹ ہے، نمازیں نہیں پڑھتا، روزے نہیں رکھتا، تو سمجھیں کہ اس کے اندر ایمان کی کمی ہے.
مزید علماء اکرام کے اس سلسلے میں آثار ہیں، اقوال ہیں، آپ ایک امام بخاری اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ سے مروی قول ہے، اس کو ذکر کر کے انشاءاللہ آج کے درس کو میں ختم کر دوں گا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایمان میں کمی بیشی ہوتی ہے، اور آپ نے باب بھی باندھا ہے، باب زیادۃ الایمان و نقصانہ۔ فرماتے ہیں کہ میں مختلف شہروں میں گیا اور قریب ہزار کے قریب علماء سے میں نے ملاقات کی، اور تمام کا تمام یہی قائل تھے کہ ایمان قول اور عمل کا نام ہے، اور ایمان میں کمی بیشی ہوتی ہے۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ، سفیان بن عیینہ، عبداللہ بن مبارک، یحییٰ بن سعید القطان، اسی طرح سے اسحاق بن راہوے جو امام بخاری کے استاد ہیں، ابو ذرعاء رازی، ابو حاتم رازی، امام طبری، ابو الحسن اشعری، حافظ ابن حجر، حافظ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ، وہ دیگر علماء سلف کا اس میں یہی قول ہے کہ ایمان میں کمی اور کمی بیشی ہوتی ہے، جبکہ علماء احناف کے اندر ایمان گھٹتا بڑھتا نہیں ہے، یہ قول ہے۔ انشاءاللہ کل اس قول کے ساتھ ایمان بڑھنے کے اسباب کیا ہیں اس کو بھی باذن اللہ تعالیٰ کل کے درس میں پیش کیا جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو ویسے ہی ایمان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے جس طرح ہمارے اسلاف کا ایمان تھا۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔